يا شهر البركات، يا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. درود شریف کی فضیلت کے ضمن میں آج جو روایت میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، اس کے راوی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے، آپ فرماتے ہیں كَإِنَّ الدُّعَاءَ مَوْقُوفٌ بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ لَا يَسْعَدُ مِنْهُ شَيْءٌ حَتَّى تُصَلِّيَ عَلَى نَبِيِّكَ. حضرت عمر فرماتے ہیں كَإِنَّ الدُّعَاءَ، یہ جو تمہاری دعا ہے، یقیناً موقوفٌ، یہ موقوف ہو جاتی ہے، رک جاتی ہے، ٹھہر جاتی ہے، بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، آسمان اور زمین کے درمیان، اس کو اوپر لے جانے کا کیا ذریعہ ہے؟ لا يسعد منه شيء، اور اس میں سے کوئی بھی چیز اوپر نہیں جاتی، حتی یہاں تک کہ تصلی علیہ علی نبیک، یہاں تک کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود نہ پڑھ لو. تو اپنی دعاؤں کے اول اور آخر میں درود شریف پڑھنے کا اہتمام کریں، یہ دعا کی قبولیت کے اندر بہت ایک مؤثر عمل. اس روایت کو، اس قول کو امام ترمذی نے روایت کیا ہے، تو یہ صحاح ستہ کے درجے کی روایت ہے. امام ترمذی اس کو السنن میں روایت کرتے ہیں، کتاب الصلاة عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، باضابطہ اس میں باب قائم کیا ہے، ما جاء فی فضل الصلاة علی النبی، اس میں حدیث نمبر 486 کے تحت اس قول کو لاتے ہیں. علاوہ ازیں اس کو امام منذری الترغیب والترہیب میں بھی روایت کرتے ہیں، حدیث نمبر 2590 کے تحت.